موسم میں تبدیلی کے باوجود بھاولپور میں گیسٹرو کے حملے جاری ہیں۔ 24 گھنٹوں کے دوران وکٹوریا ہسپتال بھاولپور سمیت دیگر ہسپتالوں میں 80 افراد لائے گئے، جن میں 25 بچے بھی شامل ہیں۔ ڈاکٹرز نے آلودہ پانی کو گیسٹرو کی بڑی وجہ قرار دے دیا۔ گیسٹرو کی زیادہ وجوہات گندا پانی، آلودہ پانی پینے سے، گندے کنٹیمنیٹڈ فروٹس کھانے سے، بیکٹیریا والے، اور ہاتھوں کو صاف نہ کرنے کی وجہ سے یہ زیادہ تر جو ہے نا پیٹ میں چلا جاتا ہے، اور اس وجہ سے یہ جراثیم پہنچنے کی وجہ سے گیسٹروینٹائٹس ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر کے مطابق لوگوں کو گیسٹرو سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اپنانی چاہیے۔ بچوں کو بھی کھانے پینے میں صاف ستھری اشیاء فراہم کی جائیں، پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ اس میں احتیاط یہ ہے کہ اپنے ہاتھ دھوئیں کھانا کھانے سے پہلے، فروٹس فریش استعمال کریں، گلے سڑے فروٹ سے پرہیز کریں، اور جو یہ ریڑھی پہ اوپر لوگ اس گرمی کے موسم میں شربت بنا کے ٹھہرے ہوتے ہیں، ان سے پانی پینے سے گریز کریں، گھر میں پانی ابال کے پئیں۔ دوسری جانب ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی نے تاحال ضلع بھر میں گیسٹرو سے بچاؤ کے لیے کوئی آگاہی مہم شروع نہیں کی، نہ ہی گیسٹرو کے مریضوں کا کوئی ڈیٹا جمع کیا ہے۔ کیمرامین عثمان نواز کے ساتھ اطہر لشاری، بھاولپور۔